اگر آدمی کی اپنی جوتی گم ہو جائے تو دوسرے کی استعمال نہ کرے، شریعت کا مسئلہ ہی ہے. اپنی جوتی کو کپڑے میں لپیٹو، بیگ میں رکھو، اپنے ساتھ رکھو. محاورہ بھی یہی ہے کہ النعلین تحت العین، کہ جوتے جو ہیں وہ آنکھوں کے آگے ہو. حضور پاک نے رحمت دو جہانے ہمیں یہ مسئلہ بھی سمجھایا ہے کہ اگر نماز پڑھ رہے ہو جوتے دائیں رکھ دو، دائیں بندہ کھڑا ہے بائیں رکھ دو. اب دائیں بھی بندہ کھڑا ہے بائیں دو ٹانگوں کے درمیان میں رکھ دو، آگے نہ رکھو تاکہ جوتے کو سیدھا نہ ہو. یعنی حضور نے ہمیں یہ مطلب بھی سمجھایا ہے کہ جوتا کیسے رکھو، یہ مطلب بھی سمجھایا ہے کہ باہر نکلو تو جوتا پہننے سے پہلے جوتی کو ہلاؤ. ہو سکتا ہے کہ کوئی کیڑا اندر گھس گیا ہو، کوئی بچھو بیٹھا ہو، کچھ نقصان ہو جائے. یعنی یہ بھی حضور نے ہمیں سکھلایا ہے. کوئی ہے چھوٹے سے چھوٹا مسئلہ نہیں جو حضور پاک نے ہمیں نہیں سکھلایا. بس یہ ہماری برادری کا پتہ نہیں کیا ہو گیا ہے کہ صلاۃ السلام حضور نے نہیں سکھلایا، اذان کے، عید میلاد منانا بھی نہیں سکھلایا، عرس کرنا بھی نہیں سکھلایا. یہ ان کے لیے چھوڑ گئے کہ مولوی خود کرتے رہیں گے.